Assalamu alaikum students, welcome back to another lecture. Today's lecture we are going to study is new proposed national education policy for year 2024 in Pakistan, and this educational policy is proposed on 31st March 2024 by Federal Cabinet. Might be this policy will be implemented or not, we are not sure about it, but there are some things that are proposed for upcoming national policies, and this policy is presented by Shehbaz Cabinet. So here are 10 basic things that are proposed in this uh, policy. We are not sure either it is implemented, either it is successful, either it is not successful, but just there are some points which are proposed in start. So just we have a look on that. If you are going to be examined in any question, so you have a knowledge for that. Number one, which is the proposed national education policy aims to transform country education system and its focus on universal access. Number one, यूनिवर्सल एसेस का मतलब होता है कि एक जो इट इज़ टू इंश्योर एवरी चाइल्ड हैज़ एक्सेस टू क्वालिटी एजुकेशन regardless of gender and location or socio-economic background. इट मीन्स दैट जो एजुकेशन की असेस है वो हर क्वालिटी एजुकेशन की जो असेस है वो हर बच्चे को होगी, आइदर वो फीमेल है या मेल है, उसमें जेंडर का रोल नहीं है, उनका लोकेशन कोई भी है, आइदर दे आर फ्रॉम रूरल एरियाज, आइदर दे आर फ्रॉम अर्बन एरियाज, आइदर दे आर फ्रॉम बैकवर्ड एरियाज, वॉट एवर द लोकेशन इज़. देन सोशियो इकनॉमिक बैकग्राउंड, किसी भी स्टूडेंट का जो भी सोशियो इकनॉमिक बैकग्राउंड है, आइदर ही और शी इज़ फ्रॉम लेबर फैमिली, either he or she is from any bureaucratic family, either it is he or she is from business family, whatever the situation is, whatever the family background is, child has to assess for education. Okay, the next main important point is inclusive education. अब inclusive education ये वो टर्मिनोलॉजी है जो हम रोज़ अपनी न्यू टर्मिनोलॉजी में सुन रहे हैं. इसका मतलब ये है कि ऐसा लर्निंग इन्वायरमेंट चिल्ड्रंस को दिया जाए जो डिसेबिलिटीज़ या स्पेशल नीड्स के साथ हैं, उनकी लर्निंग को प्रमोट किया जाए. एक नॉर्मल स्टूडेंट जो है, जो अल्हम्दुलिल्लाह हर लिहाज से फिट है, उसके लिए तो है ही है, लेकिन एक ऐसा स्टूडेंट जो डिसेबिलिटीज़ के साथ है, जो स्पेशल नीड्स के साथ है, वो जब उस सिस्टम में काम कर रहा है, वो इस सिस्टम में जब आके एजुकेशन ले रहा है, तो उनके लिए भी इन्वायरमेंट को एक मौसर बनाने का काम है. ये बहुत इम्पोर्टेंट इसमें इन्होंने रोल रखा हुआ. देन इज़ क्वालिटी एजुकेशन. अब क्वालिटी एजुकेशन में क्या है कि जो एजुकेशन की क्वालिटी है वो कैसे इम्प्रूव होगी, टीचर्स को ट्रेन टीचर्स की वजह से करिकुला जो है वो अपडेट होगा और मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर होगा. अब यहाँ पे जो ट्रेंड टीचर्स वाला टर्मिनोलॉजी है, मैं इसको बताती चलूँ कि वो टीचर्स जो ऑफिशियली ट्रेंड है, ठीक है, जो ऑलरेडी जिन्होंने ट्रेनिंग ली हुई है, आइदर दे आर प्री सर्विस ट्रेनिंग्स, आइदर दे आर इन सर्विस ट्रेनिंग्स. जो टीचर्स अपॉइंट होंगे वो ट्रेंड होंगे, ऑलरेडी उनके पास प्रोफेशनल डिग्री होगी. सो दिस इज़ वन द गुड न्यूज़ फॉर एवरी प्रोफेशनल डिग्री होल्डर. जिनको पास में अगर कोई जॉब वगैरह नहीं आ सकी, तो उनके लिए ये जो है वो बेस्ट चांस है कि प्रोफेशनल डिग्री केपी में दोबारा जो है वो अनाउंस की गई. देन इज़ इक्विटी एंड इक्वालिटी. अब इक्विटी एंड इक्वालिटी क्या है कि इक्वालिटी का मतलब है बराबरी, और इक्विटी क्या है कि वो स्पेसिफिकली जहाँ पे कहा जाता है कि लड़कियों के लिए तालीम नहीं है. बहुत से एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ पे भी गर्ल्स एजुकेशन जो है वो प्रोहिबिटेड समझी जाती है. तो ऐसे एरियाज़, ऐसे मार्जिनाइज्ड कम्युनिटीज़, ऐसे रूरल एरियाज़, ऐसी बच्चियाँ जिनको एजुकेशन नहीं दी जाती, तो उन पे भी ये फोकस है. देन करिकुलम की रिफॉर्म्स पे बात की गई है, और वो ये है कि जो करिकुलम है वो उसमें
بیسک جو ایمفیسس ہے وہ کریٹیکل تھنکنگ میں ہوگا، کریٹیوٹی ہوگی، اسکلز ڈیولپمنٹ ہوگا، اور ون آف دا بیسٹ تھنگ وچ از کہ ون سنگل کریکولم کا جو ایک آیا ہے انیشیٹو، وہ اس بار جو ہے وہ مینڈیٹری رکھا گیا. ٹھیک ہے. دین ٹیچرز پروفیشنل ڈیولپمنٹ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. ٹیچرز پروفیشنل ڈیولپمنٹ میں اگر بات کریں تو ایک آن گوئنگ ٹریننگ اور سپورٹ جو ہے وہ ٹیچرز کو دی جائے گی فار دیئر اسکل انہینسمنٹ. اس کے بعد ٹیکنالوجیکل انٹیگریشن کی اگر بات کریں تو اور جو نیو پرپوزڈ ایجوکیشنل پالیسی ہے اس میں ٹیکنالوجی پہ انٹیگریشن پہ بڑا فوکس کیا جا رہا ہے، اور اس کا ایک اور فوکس یہ اس وجہ سے ہے کہ اس میں لرننگ انہینس ہوگی. جو اسیس ہے ٹیکنالوجی طرف، آبویسلی دس از دا ایرا آف ایجوکیشن ٹیکنالوجی تو ہر جگہ پہ ہے. سو اٹ از امپورٹنٹ فار ایوری ون ٹو ہیو اسیس فار ٹیکنالوجی. اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس ایسی ایفیشنسی کاسٹ جو ہیں وہ انکریز کرنے کے چانسز ہیں، اس لیے ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ مسٹ ہیو رکھا جائے گا اس میں. دین ہم بات کر لیتے ہیں ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ایجوکیشن کی. اب ووکیشنل اور ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے. اوبویسلی دا رول از فار ناؤ از فار اسکل ورکرز آلسو. تو ایسی اپرچونیٹیز کو ایکسپینڈ کیا جائے گا جو کہ ووکیشنل اور ٹیکنیکل ٹریننگ کے لیے جو ہوں گی، اور اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ ورک فورس کے لیے پریپیئر کیا جائے گا. دین اسیسمنٹ اینڈ ایویلویشن. اب اسیسمنٹ اینڈ ایویلویشن جو ہے یہ ایک بہت کمپریہنسو ایک ٹرمینالوجی ہے، اور اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ ایسی کمپریہنسو اسیسمنٹ سسٹم کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا جو اسٹوڈنٹس کی لرننگ پروسیس کو جو ہے وہ میئر کرے گا. اور دین جو ہے وہ گورننس اینڈ فنڈ کی اگر بات کریں تو ایجوکیشن سیکٹر کے لیے اگر ہم بات کریں تو جو اسٹرینتھننگ گورننس اینڈ انکریزنگ فنڈنگ ٹو سپورٹ ایجوکیشن سیکٹر ریفارمس، تو اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ یہ پالیسی ایم کر رہی ہے کہ پاکستان میں جو ایجوکیشنل چیلنجز ہیں ان کو، اور جو مور انکلوسیو ایکویٹیبلٹی اینڈ کوالٹی آف ایجوکیشن جو ہے وہ سسٹم، وہ سب کے لیے برابر کیا جائے. ہوپ سو کہ یہ ایجوکیشنل پالیسی جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو، اچھے سے امپلیمنٹ ہو، اچھے سے اس پہ کام ہو. اس کے بہت سے فیکٹرز ابھی اور ہے. یہ اس کا فرسٹ ڈرافٹ آیا ہے جو ایجوکیشن کے سیکٹر میں سامنے آیا ہے. ابھی باقی جو سیکٹرز ہیں ان کے لیے بھی بات کی جا رہی ہے، ان کو بھی فائنلائز کیا جائے گا. مائٹ بی اٹ از پاسبل کہ یہ جو ہے وہ بجٹنگ سے پہلے یا بجٹنگ کے بعد اس کو پریزنٹ کیا جائے، اور اس کو فیڈرل کیبنٹ پریزنٹ کرے گا. دین وی ہوپ سو کہ یہ جو اس میں جو باتیں لکھی گئی ہیں وہ امپلیمنٹ ہوں، اور سب کے لیے جو ہے وہ بہتری ہو. اس میں ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ لیکچر میں. ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.